السلام علیکم خواتین حضرات، آج میں آپ کو اس گند جو جڑی بوٹی ہے اس سے خواتین کے امراض اور جلد کے امراض کے بارے میں بتاؤں گا۔ خواتین کے امراض، یہ بوٹی خواتین کا بانجھپن دور کرنے میں مدد دیتی ہے۔ جڑوں کا صفوف 6 گرام مقدار میں روزانہ رات کو دودھ کے ساتھ حیض کے بعد 5-6 دن تک استعمال کرنا مفید رہتا ہے۔ اس کے علاوہ جلد کے امراض میں بھی اس گند ایک مفید علاج ہے۔ جلد کے امراض، پودے کے پتے جلد کے متعدد امراض کا مؤثر علاج ہیں۔ گرم پتوں کی ٹکور سے پھوڑے، پھنسیاں اور ہاتھ پاؤں کی سوجن تحلیل ہو جاتی ہے۔ پتوں کا لیپ کاربنکل اور سوزا کے زخموں کے لیے بہترین علاج ہے۔ پتوں کو کسی چکنائی مثلاً گھی میں بھون کر زخموں اور بالخصوص ہیڈ سورس پر لگانا شفیاب ہوتا ہے۔ اس کے پتوں اور جڑوں کا لیپ بھی کاربنکل، زخموں، ناسور اور سوجن پہ لگانا مفید ہے۔ خواتین، آپ اس نسخے کو استعمال کریں۔ اس نسخے سے خواتین کو بہت فائدہ ہوا ہے۔ انہوں نے ہمیں اپنے بہترین نتائج اور بہترین کمنٹ سے آگاہ کیا ہے۔ باقی آپ اس کے علاوہ ہمارا پیج لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔